हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यसु मसीह के बाबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में सबकी सलामती हो। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे सब भाई और बहनें खैरियत से होंगे। तो मैं अपने भाइयों और बहनों को डेली वस चैनल में वेलकम करती हूँ। तो आए अजीज़ों, खुदावन के पाक कलाम को पढ़ते हैं और बरकत पाते हैं, क्योंकि खुदावन का पाक कलाम हमारी ज़िंदगी, हमारी निजात, हमारी शिफा है। तो आए खुदावन के पाक कलाम को पढ़ते हैं। ज़बूर की किताब उसका 106 बाब 1 आयत से लेके 48 आयत तक। अपने लोगों पर खुदा की शफ़क़त। खुदावंद की हमद करो, खुदावंद का शुक्र करो, क्योंकि वो भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है। कौन खुदावंद की कुदरत के कामों को बयान कर सकता है या उसकी पूरी सताइश सुन सकता है? मुबारक है वो जो अदल करते हैं और जो हर वक्त सदाकत के काम करता है। ए खुदावंद, उस करम से जो तूने अपने लोगों पर करता है मुझे याद कर। अपनी नजात मुझे अनायत फरमा, ताकि मैं तेरे बरगज़ीज़ों की इकबालमंदी देखूं और तेरी कौम की शादमानी में शाद रहूं और तेरी मरासत के लोगों को साथ फ़ख्र करूं। हमने और हमारे बाप दादा ने गुनाह किया, हमने बदकारी की, हमने शरारत के काम किए। हमारे बाप दादा मिस्र में तेरे अजायब ना समझे, उन्होंने तेरी शफ़क़त की कसरत को याद ना किया, बल्कि समुंदर पर यानी बहरे कुज़म पर बागी हुए, तो भी उसने उनको अपने नाम की खातर बचाया, ताकि अपनी कुदरत जाहिर करे। उसने बहरे कुज़म को डांटा और वो सूख गया। वो उनको गहराव में से ऐसे निकाल ले गया जैसे बियाबान में से, और उसने उनको अदावत रखने वाले के हाथ से बचाया और दुश्मन के हाथ से छुड़ाया। समंदर ने उनको मुखालफों को छुपा लिया, उनमें से एक भी ना बचा। तब उन्होंने उसके कौल का यकीन किया और उसकी मदासराई करने लगे। फिर वो जल्द उसके कामों को भूल गए और उसकी मशवरत का इंतज़ार ना किया, बल्कि बियाबान में बड़ी हिर्स की और सहरा में खुदा को आजमाया। सो उसने उनकी मुराद तो पूरी कर दी, पर उनकी जान को सुखा दिया। उन्होंने खैमागाह में मूसा पर और खुदावंद के मुकद्दस मर्द हारून पर हसद किया। सो ज़मीन फटी और तादन को निगल गई और इब्राहिम की जमायत को खा गई और उनके जत्थे में आग भड़क उठी और शोलों ने शरीरों को भस्म कर दिया। उन्होंने हुरब में एक बछड़ा बनाया और डाली हुई मूरत को सजदा किया। यूं उन्होंने खुदा के जलाल को घास खाने वाले बैल की शक्ल में बदल दिया और वो अपने मुनज्जी खुदा को भूल गए, जिसने मिस्र में बड़े बड़े काम किए और हाम की सरजमीन में अजायब और बहरे कुल्ज़म पर दहशत अंगेज काम किए। इसलिए उसने फरमान में उनको हलाक कर डालता। अगर मेरा बरगज़ीदा मूसा मेरे हजूर बीच में ना आता कि मेरे कहर को टाल दे,
تا نہ ہو کہ میں ان کو ہلاک کروں۔ اور انہوں نے اس سہانے ملک کو حقیر جانا اور اس کے قول کا یقین نہ کیا، بلکہ وہ اپنے ڈیروں میں بڑبڑائے اور خداوند کی بات نہ مانی۔ تب انہوں نے ان کے خلاف قسم کھائی کہ میں ان کو بیابان میں پست کروں گا اور ان کی نسل کو قوموں کے درمیان گرا دوں گا، اور ان کو ملک ملک میں تتر بتر کروں گا، اور بغل اور افور کو پوجنے لگے اور بتوں کی قربانیاں کھانے لگے۔ یوں انہوں نے اپنے اعمال سے ان کو خشمناک کیا اور وبا ان میں پھوٹ نکلی۔ تب فیخاس اٹھا اور بیچ میں آیا اور وبا رک گئی، اور یہ کام اس کے حق میں پشت در پشت ہمیشہ کے لیے راست بازی گنا گیا۔ انہوں نے اس کو مریبا کے چشمہ پر بھی خشمناک کیا اور ان کی خاطر موسیٰ کو نقصان پہنچا۔ اس لیے انہوں نے اس کی روح سے سرکشی کی اور موسیٰ بے سوچے بول اٹھا۔ انہوں نے اس نے ان قوموں کو ہلاک نہ کیا جیسا خداوند نے ان کو حکم دیا تھا، بلکہ ان قوموں کے ساتھ مل گئے اور ان کے سے کام سیکھ گئے اور ان کے بتوں کی پرستش کرنے لگے جو ان کے لیے پھندہ بن گئے، بلکہ انہوں نے اپنے بیٹے بیٹیوں کو شیاطین کے لیے قربان کیا اور معصوموں کا یعنی اپنے بیٹے بیٹیوں کا خون بہایا، جن کو انہوں نے کینان کے بتوں کے لیے قربان کر دیا، اور ملک خون سے ناپاک ہو گیا۔ یوں وہ اپنے ہی کاموں سے آلودہ ہو گئے اور اپنے فعلوں سے بے وفا بنے۔ اس لیے خداوند کا قہر ان لوگوں پر بھڑکا اور اسے اپنی مراد سے نفرت ہو گئی، اور اس نے ان کو قوموں کے قبضہ کر دیا، اور ان سے عداوت رکھنے والے ان پر حکمران ہو گئے۔ ان کے دشمنوں نے ان پر ظلم کیا اور وہ ان کے محکوم ہو گئے۔ اس نے تو بارہا ان کو چھڑایا، لیکن ان کا مشورہ باغیانہ ہی رہا، اور وہ اپنی بدکاری کے باعث پست ہو گئے۔ تو بھی جب اس نے ان کی فریاد سنی تو ان کے دکھ پر نظر کی، اور اس نے ان کے حق میں اپنے عہد کو یاد کیا اور اپنی شفقت کی کثرت کے مطابق ترس کھایا۔ اس نے ان کو سیر کرنے والوں کے دل میں ان کے لیے رحم ڈالا۔ اے خداوند ہمارے خدا، ہم کو بچا لے، ہم کو قوموں میں سے اکٹھا کر لے، تاکہ ہم تیرے قدوس نام کا شکر کریں اور لہراتے ہوئے تیری ستائش کریں۔ خداوند اسرائیل کا خدا ازل سے ابد تک مبارک ہو، اور ساری قوم کہے آمین۔ خداوند کی حمد ہو۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میرا یقین ہے کہ آج خداوند کے پاک کلام سے سب نے برکت کو پا لیا ہے، کیونکہ ہمارا خداوند محبت سے بھرا ہوا خدا ہے۔ جب ہم غلطیاں خطائیں بھی کر لیتے ہیں، تو جب ہم اپنے خداوند کو پکارتے ہیں تو ہمارا خداوند ہماری دعاؤں کو سن لیتا ہے، جیسے یہوہ خدا نے بنی اسرائیل کی غلطیوں کو، خطاؤں کو بھول کر ان کے اوپر رحم کیا۔ اسی طرح ہمارا زندہ خداوند ہمارے اوپر بھی رحم کرتا ہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔